बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। कई दिनों से जो जलाओ घिराव के फ़ज़ा पैदा की जा रही थी, हवा दी जा रही थी वफाकी वज़रा की तरफ से, फवाद चौधरी साहब ने तो खुल्लम खुल्ला ये फरमा दिया था कि आप डरें उस वक्त से जब कारकुन जो हैं वो सिंध उस पर हमला कर देंगे या कब्ज़ा कर लेंगे वगैरह वगैरह। तो आज उन्होंने वो जो अपनी जलाओ घिराव वाली पॉलिसी है उसके मुताबिक सिंध उस पर कब्ज़ा करने के लिए, या कह लें कि हल्ला बोला, उन्होंने धावा बोला और दरवाज़ा गेट तोड़ के अंदर दाखिल हो गए। 2 MNAs भी साथ थे और जो सियासी पंडित हैं जो बहुत बारीक बिजनी से जायज़ा ले रहे हैं हालात का, और सियासी पंडितों में कुछ अस्करी माहिरीन भी शामिल हैं। वो कहते हैं ये जो गुब्बारा इन्होंने फैलाया है ये जलाओ घिराव वाला, या कि हम कानून को नहीं मानते, हम अपनी मर्ज़ी करेंगे, जो भी कानून है वो है जो हम कह रहे हैं वगैरह वगैरह, जो ये पिछले कई दिनों से तवीलें पेश कर रहे थे, हम ये कर देंगे वो कर देंगे। वो कहते हैं उस गुब्बारे में से हवा बड़ी तेज़ी के साथ निकल रही है, बल्कि वो गुब्बारा कहते हैं फटने वाला है, और इनको अदालती और कानूनी जंग में भी एक बड़ी शिकस्त का सामना जो है वो हो सकता है। ये कैसे वो कह रहे हैं तो उस पर मैं थोड़ी सी रोशनी डालूँगा। और फिर जो आपके मौलाना फजल रहमान साहब हैं उन्होंने जनाब वो, और जनरल बाजवा साहब एक पेज पर हैं। और अब खान साहब क्या करेंगे? खान साहब तो बड़ी बुड़कें मारते थे ना कि जनाब ऐन हालते जंग में जर्नैल चेंज कर दिया, हज़रत खालिद बिन वलीद का हवाला दिया। अगर मुझसे इस्तीफ़ा मांगते या मुझसे ये पूछते या मुझे ये कहते तो मैं उसी वक्त फायर कर देता। अब मौलाना साहब ने कल एक इंटरव्यू दिया है, तो वहाँ मेज़बान ने ज़ाहिर है उनसे पूछना था टीवी पे। उन्होंने पूछा कि मौलाना साहब वो आपकी वो मुलाकातें कोई, उन्होंने कहा बाजवा साहब से या कुछ हो। उनका जी बाजवा साहब से मुलाकातें तो होती रहती हैं, और वो कहते हैं कि जनाब मुलाकात हुई और जनरल बाजवा ने जो मेरे तहफ़्फ़ुज़ात थे, जो मुल्क की माशी सूरत हाल है उस हवाले से उनसे इत्तफ़ाक़ किया। अब ये नहीं पता चल रहा है इससे कि वो कल मुलाकात हुई है, परसों हुई है, या कब हुई थी, या माजी में कभी हुई थी, लेकिन मौलाना साहब ने अब कह दिया कि अब मुलाकात हुई है तो फिर हुई है। तो अब ये ज़ाहिर है फ़ौज वो कहते हैं हमारा तो सियासत में कोई किरदार नहीं है, और मौलाना साहब कह रहे हैं मेरी मुलाकात हुई है, और जो तहफ़्फ़ुज़ात थे मेरे माशी तहफ़्फ़ुज़ात, यानी कि आर्मी चीफ़ ने ये तस्लीम किया है, कबूल किया है कि मुल्क की जो माशी सूरत हाल है ये अबतर है। यही मतलब मेरे ख़्याल में निकलता है। और फिर खान साहब को अब चाहिए कि फ़ौरी तौर पे शोकॉज़ नोटिस दें आर्मी चीफ़ को। उनसे पूछें कि जनाब आप अपने आइन के ख़िलाफ़, अपने आइनी जो आपका हलफ है उसकी खिलाफ वर्जी क्यों कर रहे हैं? आप क्यों मौलवियों से मिल रहे हैं और अपोजिशन वालों से मिल रहे हैं? और फिर करें वो काम जिसका इन्होंने एक बड़क मारी हुई है कि जनाब मैं ये कर दूँगा, मैं वो कर दूँगा। मैं उसी वक्त उसको निकाल देता आर्मी चीफ़ को। अब वो मौलाना साहब कह रहे हैं या तो फिर वजाहत करवाएँ कि जनाब ये पुरानी मुलाकात की बात है, या कोई आर्मी चीफ़ की मुलाकात हुई नहीं, मौलाना साहब गलत बयानी कर रहे हैं या गलत बयानी से काम ले रहे हैं। तो आप ये आप खान साहब, और आप पे बड़ा वो बोझ है इसका। आपने जो बड़क मारी हुई है, बड़क नहीं, वज़ीर-ए-आज़म की बड़क नहीं होती, वज़ीर-ए-आज़म की एक ठोस बात होती है। आपने एक ठोस बात की हुई है कि मैं ये कर दूँगा अगर ये हुआ तो ये बड़ा मेरा ख्याल है मौका है आपके पास। वो आपके इर्द गिर्द जो आपके मशीर हैं, अंडर 16 टीम है, वो तो आपको रोज़ाना बता रही है कि जनाब इनके पीछे जो ये PDM वाले और पीपल्स पार्टी वाले और अपोजिशन वाले, इनके पीछे कुछ और ताकतें। तो आप उन ताकतों का आपको मौका मिल रहा है, रिकॉर्ड पे आ गई ये चीज़, तो आप करें जो भी करना। और फिर जो जलाओ घिराव वाला इन्होंने काम शुरू किया था सिंध हाउस में, कल 10, 11, 12 लोग सामने आए। तो ये पहले कह रहे थे जनाब सिंध हाउस में पैसों की पता नहीं क्या हो रही है, बोरियां आ गई हैं जहाज़ भर के। तो वो फवाद चौधरी साहब का डर ही उस वक्त से, और आज पहले लोटे लेके पहुँचे, किसी ने नहीं रोका, रेड जोन में दाखिल हुए PTI के कारकुन, और वहाँ उनके जो फ़हीम खान और अताउल्लाह नियाज़ी साहब MNAs हैं PTI के, वो लीड कर रहे हैं उन लोगों को। हुकूमत की निगरानी में या हुकूमती अरकान की निगरानी में ये एहतजाज हो रहे हैं। फैसलाबाद ने भी एहतजाज किया, लेकिन वो मौसर एहतजाज नहीं थे। वो PTI के लोग पूरे
फैसला बाज से इकट्ठे हुए, राजा रियाज के ख़िलाफ़ 2-4 नारे लगाए और 2-4 नवाब शेर वसीर के ख़िलाफ़ नारे शारे लगाए, और फिर केपी में नूर आलम के ख़िलाफ़ मुजाहरा की। यार ऐसे मामलात नहीं होते। वो सिंध हाउस वाले तो चले गए हुए हैं, वो सुबह से खबरें चल रही हैं जनाब, उनमें से बहुत सारे लोग जो हैं कई होटलों में मुंतकिल हो गए, कोई इधर उधर हो गए। आप ये जवाज़ फराहम कर रहे हैं उन्हें कि जनाब वो डटे रहें, बजाय इसके कि प्यार मोहब्बत। एक तरफ तो आपके शाह महमूद कुरैशी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस फरमा रहे हैं फवाद चौधरी के साथ और असद उमर के साथ कि नहीं बस ठीक है, हम कर लेंगे मामला, प्यार मोहब्बत के साथ मामला चलेंगे, कल का भूला हुआ घर वापस आ जाए तो उसे भूला नहीं कहते। लेकिन दूसरी तरफ ये हरकतें उनकी ज़िंदगियों को आपने ख़तरे में डाल दिया है। ये जो कारकुन हैं बेलगाम हो जाते हैं, फिर वो आपके कंट्रोल में नहीं रहते, वहाँ कुछ भी हो सकता है। वो फ़हीम खान और अल्लाह ताला को शायद गिरफ़्तार कर पहले सोए हुए थे वज़ीर दाखिला साहब, पहले उनको रोकना चाहिए था। पहले उनको परसों के 3-4 दिन से लगे हुए हैं वज़ीर मशीर ये कहने के लिए कि जनाब ये कहते देखे गए हैं, पाए गए हैं कि जनाब वहाँ हमला हो सकता है, वो हमारे कारकुन जा सकते हैं। तो आप सोए हुए पता ही नहीं, वो आराम से आए हैं, गए हैं लोटे लेके जनाब, और वहाँ जाकर मुजाहरा कर दिया। और शेख रशीद साहब की अक्ल पे मातम जो है आने वाली नस्लें भी करेंगी, इमरान खां भी करेंगे, PTI के कारकुन भी करेंगे। अच्छा, अब उनको दावत दे रहे हैं वापस आने की। यार ये दावत देखें कैसे दे रहे हैं, जो बिके हैं, जो बके हैं, यानी जो बकवास कर रहे हैं, बक रहे हैं। बकना जो है ना पंजाबी में, ये बकवास तो फिर भी चलो एक थोड़ा सा महज़ब लफ्ज़ है। ये जो हम कहते हैं ना भौंकने से थोड़ी सी नीचे की डिग्री है, दर्जा है कि बक ना होए, ये वो वाला कि जो बक रहे हैं, यानी जो जिन्होंने इंटरव्यूज़ दिए PTI के अरकान ने उनको, और जो बिके हुए हैं यानी जिन्होंने पैसे माल खाया है वहाँ जाने के लिए, अदम एतमाद के हक़ में जाने के लिए जो लोग गए हैं। तो ये आप उनको गाली दे के कह रहे हैं वापस आ जाओ। वो क्यों वापस आएंगे? जैसे आप MNA हैं वैसे वो MNA हैं, जितनी दफ़ा आप जीते हुए हैं उससे ज़्यादा मरतबा वो भी जीते हुए हैं। वो ऐसे MNAs भी हैं जो कभी हारे ही नहीं, कभी एक आध इलेक्शन कोई हारा होगा तो हारा होगा। तो ये इनको वापसी का तरीका है कार, ये वापसी का तरीका इन्होंने इख्तियार किया है कि ये ऐसे करके जब वापस आ जाए। बहरहाल अब हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, तो सिंध में गवर्नर हाउस भी है, वहाँ भी PTI के कारकुन, PTI के अरकान हैं, कहीं और भी होंगे, पंजाब में कुछ और मुजाहरे भी हो सकते हैं, अपोजिशन भी कुछ कर सकती है। ये तो ख़ुद ही फ़ज़ा ख़राब कर रहे हैं, ख़ुद ही, यानी एक जो कह लें ना आप शिकस्त खोरदा जहनीत जो कर सकती है वो ये कर रहे हैं। और फिर एक और सरतली डाल दी है नून लीग ने कि मरियम और हमज़ा शहबाज जो है वो 24 मार्च को रैली लेके निकलेंगे और 26-27 को वहाँ पहुँचेंगे और कहेंगे ये हम दिखाएंगे कि 10 लाख लोग कितने होते हैं। ये 10-15 हज़ार को आप लाखों कह देते हैं, तो हम आपको बताएंगे ये कितने होते हैं। बहरहाल अल्लाह खैर करे। और फिर जो अदालती शिकस्त की बात है, ये बार बार मैंने इस पर विलाग किया है कि इलेक्शन कमीशन के जो इख्तियारात हैं कि शफाफ इलेक्शन करवाना वो आइनी है, उन्हें किसी आर्डीनेंस के ज़रिए आप कंट्रोल नहीं कर सकते। कि जनाब आर्डीनेंस आ गया, आपने जारी कर दिया कि अवामी अहदेदारान जो हैं MNAs वगैरह या वज़ीर वगैरह ये इंतखाबी हल्के में जाके ख़िताब कर सकते हैं। इमरान खान जनाब इस पर 2-3 ख़िताब खड़का दिए जाके उन्होंने, तो वो उस पर शोकास जारी कर दिया इलेक्शन कमीशन ने। और उनके साथ दीगर भी असद उमर वगैरह जो भी उनके साथ वज़ीर वज़ूर थे और वज़ीर आला KP वगैरह, तो ये अब चले गए जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट कि स्टे दे दें जनाब, स्टे कर दें, स्टे कर दें, स्टे कर दें। वो जज साहब ने कहा कि भाई यही बात जो मैं अपने विलाग्स में अर्ज़ कर चुका हूँ कि शफाफ इलेक्शन करवाना इलेक्शन कमीशन की ज़िम्मेदारी है, तो आप वहाँ जाएँ, जाके बताएँ। तो आप दूसरे लफ्ज़ों में साथ इन्ने बदमाश हो कि थोड़ा बुलाते ने, तो जा ही नहीं रहे। उनका ये बड़ा गलत है। आप वकील ही भेज देते, जो तारीखें गुजर गई, 14 तारीख में 14 मार्च थी, 14 मार्च को बुलाया हुआ था, तो आप इस्लामाबाद आ गए, मेरे पास आ गए। और उन्होंने कहा ये ऐसे बड़ी माजरत के साथ मैं ये कह रहा हूँ बात कि आप लोगों ने भी आर्डीनेंसों की फैक्ट्री लगाई हुई है कि अंदर तो आर्डीनेंस जो आइन से मुतसादम हो उस पर अमल दरामद कैसे हो सकता है आइन ये। और फिर जो इलेक्शन कमीशन है उसने तो बाकायदा हवाले दिए हैं
نہ صرف آئین کے آرٹیکل کا بلکہ وہ جو ضابطہ اخلاق سے متعلق ایک ان کے رولز ہیں اس کا بھی انہوں نے حوالہ دیا ہوا کہ جناب یہ جو ہم سب نے مل کے ضابطہ اخلاق بنایا اس کے تحت بھی آپ نہیں جا سکتے تھے، تو وہاں جائیں۔ بہرحال انہوں نے سٹے نہیں دیا، سٹے کی ترلے بڑے مارے، جناب سٹے دے دیو فلانا، وہ بڑے وکیل پیش ہوئے تھے ایس ایم ظفر صاحب کے صاحبزادے، تو وہ انہوں نے کہا نہیں سٹے نہیں، 28 تاریخ نو اسی سناں گے دوبارہ، الیکشن کمیشن کی گل سن لیے پھر اسی کچھ کریں گے، دیکھاں گے کی کرنا۔ اور پھر کل میں نے کہا تھا اٹارنی جنرل نے کہا ہے کہ جناب گورنر راج نہیں لگ سکتا، آپ کن چکروں میں پڑ گئے ہیں، اور پھر وہ جو ان کو ووٹ ڈالنے سے بھی نہیں روکا جا سکتا، جو منحرف ارکان ہیں ان کو تحریک عدم اعتماد کے حق میں ووٹ ڈالنے سے آپ نہیں روک سکتے، اور نہ ہی آپ یہ کر سکتے ہیں کہ جناب انہیں اندر داخل ہونے سے، یا الیکشن وہ جو سپیکر ہیں ان کے پاس بھی کوئی اختیار نہیں۔ اور پھر سپیکر صاحب نے بھی اس بات کی آج تردید کر دی ہے کہ ان سے جو منسوب ایک بیان چل رہا تھا کہ جناب میں اپنی مرضی کے مطابق اسمبلی کی کارروائی چلاؤں گا، وہ کہہ رہے ہیں میں نے ایسا نہیں کہا، میں تو آئین قانون اور رولز کا پابند ہوں، ان کے تابع جو وہ کہیں گے اس کے مطابق میں جو پروسیڈنگز ہیں وہ چلاؤں گا۔ اور پھر اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ والی بات تو بن نہیں سکی، وہ وہاں اختلاف تھا، اٹارنی جنرل صاحب آج بھی یہ کہتے رہے ہیں کہ جناب یہ آپ ان کو نہیں روک سکتے، تو پھر انہوں نے ایک اور طریقہ ڈھونڈ لیا۔ اور طریقہ کیا ڈھونڈا ہے؟ طریقہ وہی جو انہوں نے سینٹ کے الیکشن میں جو ڈھونڈا تھا کہ جناب اوپن ووٹ، ہاتھ کھڑے کر کے، جب ریفرنس پیش کر دیا تھا نا سپریم کورٹ میں صدارت ریفرنس کہ جناب یہ شو آف ہینڈ کے ذریعے اس کا فیصلہ ووٹنگ ہو، سینٹ الیکشن قومی اسمبلی والا جو معاملہ تھا، تو انہوں نے کہا نہیں۔ اس وقت گول مول سے اعجاز علی حسن صاحب نے بیچ میں کوئی رولا شولا ڈالنے کی کوشش کی، لیکن بات بن نہیں سکی۔ آئین میں واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ وزیر اعظم اور وزراء اعلیٰ صرف یہ شو آف ہینڈ یا اوپن بیلٹنگ کے ذریعے ان کا الیکشن ہو، باقی جتنے بھی الیکشن ہیں سارے خفیہ بیلٹنگ کے ذریعے ہوں گے۔ تو بات نہیں بن سکی تھی، انہوں نے الیکشن کمیشن بھی ڈٹ گیا تھا، بڑی کوشش کی انہوں نے کہ الیکشن کمیشن سے کوئی بیان شیان آ جائے، سپریم کورٹ نے بھی کوشش کی، لیکن وہ انہوں نے کہا نہیں جی اسی تو قانون دے پابند ہے۔ اب انہوں نے ایک اور ریفرنس، وہ جو آئین کا آرٹیکل 186 ہے اور سپریم کورٹ کے ایڈوائزری جورسڈکشن سے متعلق ہے، اس کے تحت مشورے کے لیے صدر مملکت کو اختیار ہے کہ وہ ایک ریفرنس بھیج سکتا ہے سپریم کورٹ کو کہ جناب یہ آئین کا جو فلاں فلاں آرٹیکل ہے اس کی تشریح فرما دیں، اور وہ سوال بھیج دیتا ہے کہ جناب یہ سوال بنتے ہیں ہمارے نظر، اس میں ایسے ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا۔ سپریم کورٹ پابند ہے کہ اس ریفرنس کا فیصلہ کرے، سنے، اپنی رائے دے کے صدر کو واپس بھیج دے۔ اب یہ کہتے ہیں کہ چلو ایسا کر لیتے ہیں کہ ریفرنس بھیج دیتے ہیں سپریم کورٹ کو، اور اس میں وہ فواد چودھری صاحب نے ایک ٹویٹ بھی فرمایا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب 63A کے تحت ریفرنس بھیج رہے ہیں، کی تشریح کے لیے ایک ریفرنس بھیج رہے ہیں، اور سپریم کورٹ سے رائے مانگی جائے گی کہ جو ممبران واضح طور پر خاص ٹریڈنگ میں ملوث ہوں اور پیسوں کے بدلے وفاداریاں تبدیل کریں تو ان کے ووٹ کی قانونی حیثیت کیا ہے، اور کیا ایسے ممبران ڈی سیٹ ہوں گے یا تاحجات نحل ہوں گے۔ یہ انہوں نے، یہ بھی ان کی دال نہیں گلنی۔ وجہ میرے ذہن میں جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جس انحصار کرنے جا رہے ہیں جس عدالتی فیصلے پہ، وہ تو ان کے خلاف ہے۔ 2018 کی ججمنٹ کی جو باتیں کی جا رہی ہیں، 2018 کی فلان ججمنٹ اور یہ ججمنٹ اور وہ ججمنٹ، وہ تو ان کے، اور پھر اس میں اگر ایسی ہی بات ہے تو جہاں سے پیسے وہ دیے گئے ان لوگوں کو، تو یہ خان صاحب خود بھی پھنسیں گے۔ ویسے وہ جو آج وہ میں نے پہلے ذکر کیا نا کہ عدالتی محاذ پہ بھی شکست ہو رہی ہے ان کو مسلسل، اور میں نے ایک پچھلے ویلاگ میں کہا تھا کہ 2014 اور 2018 کے درمیان جو عدالتوں میں جو فیز تھا اسی طرح کا فیز جو ہے وہ اب ان کے حوالے سے آئے گا، کیونکہ انہوں نے جو پہلے فیصلے دے چکے ہوئے ہیں ان سے وہ انحراف نہیں کریں گے، ان کے تابع رہ کے ہی ان کو فیصلہ کرنا پڑے گا۔ آج خان صاحب نے وہ بہانہ کیا کہ موسم خراب ہو گیا ہے، اور کرم ایجنسی میں اور پارا چنار میں جو انہوں نے آج جلسہ کرنا تھا، وہ کہتے ہیں موسم خراب ہو گیا، رستہ واپس آ گیا۔ وہاں ایک تو یہ کہ تصویریں سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہیں کہ اتنے بندہ ہی کوئی نہیں سی، خان صاحب جا کے ہمیں کرسیاں نو خطاب کرنے دے، ویسے خان صاحب کرسیاں نو خطاب کرنے دے ماہر نے۔ اور دوسرا وہ جو شوکاز ایک اور نوٹس آ گیا ہوا ہے
کہ جناب آپ جا رہے ہیں تو نہ جائیں، تو اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسٹے کرنے سے انکار کر دیا. یہ سیدھا سیدھا مس کنڈکٹ ہے وزیر اعظم کا. تو پھر انہوں نے کہا کہ نہیں جی ہم نہیں جا رہے وہاں، یہ نہیں ہو رہا وہ نہیں. اب دوسری بات، اب وہی بات جو کہہ رہے ہیں نا کہ جو ہم جو پیسے لے رہے ہیں بکے ہوئے ہیں اور بک رہے ہیں، فواد چودھری نے کہا جی بک گئے ہیں پیسے لے کے ووٹ دے رہے ہیں، تو اس میں پھر خان صاحب بھی پکڑے جائیں گے. یہ میں آپ کو یہ بات شاید عجیب لگے کہ خان صاحب کتنا پڑے جائیں گے. خان صاحب اتنا پڑے جائیں گے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ پی ڈی ایم کی تحریک شروع ہوئی تھی تو بہت سارے ناراض ارکان جو تھے وہ سامنے آ رہے تھے. وہ نور عالم تو ہر جگہ یہ بات کر، راجہ ریاض اور دیگر یہ جو جتنے لوگ ہیں نا، باسط بخاری وغیرہ، یہ جتنے لوگ سامنے آئے ہیں، یہ اس وقت بھی یہ اندر اجلاسوں میں وزیر اعظم کے ساتھ ان کی ہوتی تھی، جناب ہم نے دوبارہ اپنے حلقوں میں جانا ہے، خدا کا خوف کریں تو وہاں کوئی کام کروا لیں. تو وزیر اعظم صاحب نے اعلان فرمایا تھا 1.5 ارب روپے کے فنڈز پی ٹی آئی کے تمام ایم این ایز کو دیے جائیں گے. یہ اللیگل، غیر قانونی، غیر آئینی ہے. یہ اعلان نہیں کیا جا سکتا، نہ ان کو فنڈز دیے جا سکتے ہیں. اب انہوں نے کیا کیا، یہ لسٹ ہے جو بندے منحرفین ہیں ان کے بارے میں. یہ خان صاحب نے جو ان پہ نوازش فرمائی وہ دیکھیں. رانا قاسم نون 1 ارب 50 کروڑ روپے ان کو گرانٹ دی گئی، اور احمد حسین ڈھیڑ جو ہیں وہ ملتان سے جو ہیں 1 ارب 35 کروڑ روپے ان کو گرانٹ ملی. اور باسط بخاری صاحب جو ہیں مظفر گڑھ سے 1 ارب 35 کروڑ ہی انہیں گرانٹ ملی. اور سردار ریاض محمود خان جو راجن پور سے ہیں انہیں 1 ارب 35 کروڑ انہیں بھی ملی. اور راجہ ریاض اور نواب شیر وسیر صاحب جو ہیں فیصل آباد والے، جن کے خلاف آج احتجاج بھی ہوا ہے، انہیں 1.5 ارب روپے کی گرانٹ ملی. رشوت، سیاسی رشوت خان صاحب دیتے رہے ان لوگوں کو. یہ تو میں کہتا ہوں ان لوگوں کا بڑا پن ہے کہ یہ اتنے پیسے لے کے بھی وہ اپنی ضمیر کے مطابق کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ووٹ دینا ہے تو نہیں دیں دے. اور وہ خواجہ شراز محمود صاحب ہیں ڈی جی خان سے، اور عبدالغفار بٹو صاحب ہیں بہاول نگر سے، انہیں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ 1.5 ارب روپے کی گرانٹ ملی. تو یہ گرانٹیں تو آپ بانٹیں تو خان صاحب پھر تو آپ بھی پھنسیں گے. یہ جو ریفرنس آپ کہہ رہے ہیں پیسوں والا، ایک تو پیسوں کے ساتھ ثابت نہیں ہونا جناب پیسے، دوسرا کہ یہ سپریم کورٹ کا ریفرنس میں یہ کام نہیں ہے کہ انکوائری کرے. انہوں نے صرف رائے دینی ہے، اور پھر آئین کے آرٹیکل 63A میں واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ کون سے بندے جو ہیں ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے. اب یہ آئے ہیں سیدھی لائن پہ. وہ پہلے تو بڑھ کے مارتے تھے نا کہ ہم ووٹ نہیں، اب یہ کہہ رہے ہیں ہم شوکاز نوٹس دیں گے، ان لوگوں کو شوکاز دیں گے، کیونکہ آئین کے 63A میں لکھا ہوا ہے کہ وضاحت مانگی جائے گی اور اس کا جواب آئے گا، پھر ڈیکلریشن دے سکتا ہے پارٹی کا ہیڈ کہ جناب یہ بندہ اس کو ڈی سیٹ کر دیا جائے. اسپیکر کو بھیجتا ہے اور پھر الیکشن کمیشن کو بھیجتا ہے. پھر وہ میں نے بتایا ہوا ہے کہ 2 دن میں اسپیکر بھیجے گا، الیکشن کمیشن کو اگر نہیں بھیجتا تو بھیجا گیا تصور کیا جائے گا. 30 دن میں الیکشن کمیشن فیصلہ کرے گا، پھر اس کے بعد اپیل ہوگی 30 دن کے اندر، 90 دن میں سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی. تو یہ تو بڑا ٹائم لگ جانا ہے. اس وقت تک جو یہ سارا کام جو ہے نکل جانا ہے. اور یہ جو چیزیں ہیں نا ساری، یہ عائشہ وہ گلہ لئی کیا نام تھا ان کا، خاتون کا، ان کے کیس میں ساری چیزیں فیصلہ ہو چکے ہیں 2018 میں. یہ ان کے خلاف یہ جو بظاہر کھڑے ہوئے ہیں لوگ، یہ تو کہہ ہی نہیں رہے کہ ہم نے پارٹی چھوڑ دی ہے. ایسا تو کسی نے بھی نہیں کہا پارٹی چھوڑ دی ہے. ابھی تک وہ پارٹی میں، نہ انہوں نے ریزائن دیا ہے. یہ اس کیس میں، عائشہ والے کیس میں، یہ عمران خان چلے گئے الیکشن کمیشن میں. جب انہوں نے کہا کہ میں پارٹی چھوڑ رہی، پریس کانفرنس کی تھی. الیکشن کمیشن نے کیا کرنا ہے جی، 80 تیلی انہوں ڈی سیٹ نہیں کرنا. پھر یہ گئے سپریم کورٹ میں. وہی بات جو میں عرض کر رہا تھا نا کہ یہ 30 دن کے اندر الیکشن کمیشن نے فیصلہ، پھر اس کے بعد اپیل میں جانا ہوتا ہے سپریم کورٹ میں. سپریم کورٹ کے جج تھے، جو بینچ تھا، سربراہ تھے ثاقب نثار صاحب، اور اس میں اعجاز الحسن صاحب بھی تھے. یہ آپ دونوں ناموں پہ ذرا غور کیجئے گا. یعنی قانون، آئین اتنا واضح ہے کہ اگر کوئی کوشش کرے بھی تو خان صاحب کی حمایت نہیں ہو سکتی. اب وہ یہ ہوا، انہوں نے پوچھا، انہوں نے کہا کہ جناب جو وزیر اعظم کا الیکشن ہوا تھا نا، انتخاب، اس میں
جو ہماری پارٹی نے فیصلہ کیا تھا کہ فلاں کینڈیڈیٹ کو ووٹ دینا ہے تو عائشہ جو ہے یہ ووٹ ڈالنے نہیں گئی. عدالت نے پوچھا, اعجاز الاحسن صاحب نے پوچھا کہ تھوڑی پارٹی کے چیئرمین جڑے نے وہ ووٹ ڈالنے گئے تھے؟ ان کے نہیں جی وہ اس دن شہر سے باہر تھے خان صاحب. تو انہوں نے کہا اگر خان صاحب شہر تو باہر سی پھر تو خان صاحب بھی پھنسنے چاہیے. پھر عائشہ بھی یہی کہہ دے گی کہ جناب میں شہر سے باہر تھی, تو آپ اس کو کیسے پکڑ سکتے ہیں؟ جناب وہ پارٹی چھوڑ گئی ہے. عدالت نے پوچھا کہ اس نے ریزائن دی ہے, تحریری ریزائن آپ کے پاس ہے اس کا؟ نہیں جی اس نے پریس کانفرنس میں کہا میں پارٹی چھوڑوں. ان کا پریس کانفرنس میں اسے نہیں مانتے, کوئی تحریری آرڈر ہے تو لے آؤ دکھاؤ کتنے ہے گا. انہوں نے خان صاحب کی, عمران خان صاحب خود پٹیشنر تھے اس میں, وہ درخواست کر دی تھی مسترد, اور اس میں یہی چیزیں جو طے ہونے والی ہوتی ہیں یہی چیزیں طے ہوئی ہیں کہ جناب اگر کوئی انحراف کرے یہ سیکریٹری ہے کہ فلاں فلاں چیزیں چھوڑے, پارٹی سے ریزائن کر جائے اور پھر وہ ووٹ ڈال دے پارٹی کی منشا کے خلاف وزیر اعظم کے انتخاب کے لیے یا تحریک عدم اعتماد کے لیے, یا بجٹ سیشن جو ہے یا آئینی ترمیم ہے اس میں پارٹی کے پالیسی کے خلاف ووٹ دے دینے سے نہیں روک سکتے. یہ جو ریفرنس جانا ہے نا اس کا حال وہی ہونا ہے جو یہ سینٹ والے الیکشن میں ریفرنس انہوں نے فائل کیا تھا, اور جو ان کے ساتھ وہاں ہوا تھا وہی یہاں ہونا ہے. اور خان صاحب 80 سے تھوڑے جناب جڑے تسی بڑے بڑے دعوے کیتے ہوئے نا کہ میں بدل دیتا ہوں عین حالت جنگ میں, اور پھر وہ میں اگر مجھے کوئی میرے ساتھ ایسا کرے تو میں اس کو فوراً نکال دیتا. تو خان صاحب تھوڑا بھی بڑا امتحان ہے. خان صاحب نے جو کچھ کیا ہے نا, میرا یہ پتہ نہیں کیوں میں وثوق کے نال یہ پیش کوئی کر سکتا کہ خان صاحب نے جو گل کیتی ہوئی ہے انہوں نے اگے آنی ضرور ہے. جو بھی انہوں نے بات کی ہوئی نا اس کی نفی ضرور ہونی ہے. جو بھی کسی کا دل دکھانے کے لیے یا کسی کو ستانے کے لیے یا کسی کو زچ کرنے کے لیے جو بھی خان صاحب نے کہا ہوا ہے نا وہ خان صاحب کے آگے آنا ضرور ہے. اب مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئے وی لاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر, مجھ پر, ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.